جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت۔ مسلمانان پاکستان نے تحریک کا آغاز کیا، یہ فتنہ ہندوستان سے اٹھا، ہندوستان کی سرزمین پر علامہ انور شاہ کشمیری نے ان کا مقابلہ کیا، پیر مہر علی شاہ گولڑوی نے ہندوستان کی سرزمین پر اس فتنے کا مقابلہ کیا، مولانا ثناء اللہ امرت سری میدان میں اترے، مرزا غلام قادیانی کا مقابلہ کیا، ڈولوائے گستاخ رسول کی سزا، جس کا ہر گام اٹھے ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، بے بسر عقل سے کہہ دے کہ ذرا ختم نبوت کے لیے، سر میرا ڈھال بنے اس کی حفاظت کے لیے، کوئی مومن ہو عمل سے گیا گزرا لیکن، کوئی مومن ہو عمل سے گیا گزرا،